امام حسن عسکری اور بشارت مہدی۔ شیخ صدوق رحمت اللہ علیہ نے اپنی اسناد سے کتاب اکمال میں احمد بن اسحاق سے روایت نقل کی ہے کہ میں نے ابو محمد الحسن العسکری علیہ السلام کو یہ فرماتے ہوئے سنا، اس خدا کی حمد کہ جس نے مجھے دنیا سے نہیں اٹھایا اور مجھے میرے وارث کی زیارت کرائی، جو خلقت و اخلاق میں رسول سے دوسرے لوگوں کی نسبت زیادہ ملتا جلتا ہے، خدا ان کی غیبت میں ان کی حفاظت کرے گا، پھر انہیں ظاہر کرے گا تو وہ زمین کو عدل انصاف سے یوں بھر دیں گے کہ جیسے وہ ظلم و جور سے بھر چکی ہوگی۔